दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया, अगर दौलतमंद होना चाहते हो तो ये 5 काम कर लो, दौलतमंद हो जाओगे। क्योंकि ये 5 काम अल्लाह ताला को इतने ज़्यादा पसंद हैं कि इन 5 कामों को करने वाले फ़कीर को भी अल्लाह बादशाह बना देता है। प्यारे बहन भाइयों, आज की वीडियो में आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बताए उन्हीं 5 कामों के बारे में बताने जा रहे हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। एक बार हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैठे लोगों को दीन की बातें बता रहे थे कि एक शख्स आता है और हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सवाल करता है कि या अली, मैं बेहद गरीब शख्स हूँ, लेकिन आप तो इल्म के दरवाजे हैं। आप मुझे कोई ऐसा तरीका बताएं कि मैं अमीर हो जाऊं, मैं दौलतमंद हो जाऊं। जिसके बाद हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि मैंने एक फकीर को बादशाह बनते देखा है। मैंने एक ऐसे शख्स को जिसके घर में रोटी नहीं हुआ करती थी, उसको लोगों में रिस्क तकसीम करते देखा है। वो शख्स दुनिया का बेकार और नाकाम तरीन शख्स था, लेकिन उसके बाद उसने कुछ ऐसा किया कि ना सिर्फ उसकी दुनिया बन गई बल्कि आखिरत भी। हजरत अली मजीद इरशाद फरमाते हैं कि मैं उस शख्स के पास गया और मैंने उससे पूछा कि तुम तो बहुत ज़्यादा गरीब हुआ करते थे, ऐसा तुमने क्या किया कि आज तुम बहुत ज़्यादा अमीर हो चुके हो? तुम्हारे पास दौलत और पैसा बेतहाशा है। जिसके बाद उस शख्स ने हजरत अली को जवाब दिया कि या अली, मैं 5 काम करता हूँ और इन्हीं 5 कामों की बरकत है कि आज मेरी ज़िंदगी बदल चुकी है। आज मेरे हालात ये हैं कि मेरे घर में किसी किस्म की भी कोई रिस्क दौलत की तंगी नहीं। पैसा, रिस्क, दौलत मेरे घर में ऐसे आते हैं जैसे बरसात में बारिश। ना सिर्फ मेरे घर में रिस्क बेतहाशा आता है बल्कि मेरे घर में बहुत ज़्यादा बरकत है और मैं हर किस्म की बलाओं और परेशानियों से भी महफूज हूँ। और मुझे मिलने वाली ये तमाम नेमतें इन्हीं 5 कामों की बदौलत हैं जो कि मैं करता हूँ। उस शख्स ने कहा कि जो मैं पहला काम करता हूँ कि मैं सुबह उठने के बाद सबसे पहले परिंदों को दाना और पानी डालता हूँ। मैं सुबह उठने के बाद सबसे पहला काम करता ही यही हूँ, क्योंकि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से सुन रखा है कि जिस घर से भी परिंदों को रिस्क मिलता है, अल्लाह ताला उस घर में कभी भी रिस्क की कमी नहीं होने देता। इसलिए मैं जैसे ही सुबह उठता हूँ, मैं सबसे पहले अपने घर की छत पर चला जाता हूँ और परिंदों के लिए पानी रखता हूँ और दाना भी रखता हूँ, ताकि जिस परिंदे को भूख लगी हो वो दाना खाकर अपनी भूख मिटा ले और जो परिंदा प्यासा हो वो पानी पीकर अपनी प्यास बुझा ले। जब भी कोई एक मखलूक किसी दूसरी मखलूक की भूख का ख्याल रखती है तो अल्लाह इस अमल से इतना ज़्यादा खुश होता है कि फरिश्तों के बीच बैठकर मुस्कुराता है। अल्लाह ताला को एक मखलूक का दूसरी मखलूक के लिए एहसास करना बहुत ही ज़्यादा पसंद है। परिंदों को दाना और पानी डालना ये इतना ज़्यादा ताकतवर अमल है कि जिस शख्स की किस्मत में रिस्क और दौलत नहीं भी लिखी होती, अगर वो भी परिंदों को दाना और पानी डालना शुरू कर देता है तो वो भी दौलतमंद और अमीर हो जाता है। बेशक उस शख्स के अपने नसीब में तो रिस्क और दौलत नहीं होता, लेकिन उस शख्स को परिंदों के नसीब का रिस्क और दौलत मिलने लगता है। उस शख्स का हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहना था कि मैं जो दूसरा काम करता हूँ वो ये है कि मैं बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ। इंसान फिर जिस हालत में भी हो, हर हालत में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना ये एक नेमत होती है, जबकि बेशुक्री एक लानत है जो कि इंसान को ज़बाल और बर्बादी की तरफ ले जाती है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक बार अल्लाह ताला से बात करने कोही तूर पर जा रहे थे कि उन्हें रास्ते में एक शख्स मिलता है। वो शख्स हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज करता है कि मैं एक बेहद गरीब शख्स हूँ, मेरे घर में हर वक्त रिस्क, दौलत और पैसे की तंगी रहती है। 2 वक्त का खाना भी मैं नहीं खा पाता, एक वक्त का खाना खाता हूँ और एक वक्त मुझे भूखा सोना पड़ता है। आप अल्लाह ताला से कहें कि मेरे रिस्क में इजाफा फरमा दें, मुझे दौलतमंद बना दें। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इस शख्स की बात सुनते हैं और आगे चल देते हैं। कुछ आगे जाने के बाद आपको एक और शख्स मिलता है। वो शख्स आपसे अर्ज करता है कि मैं बहुत ज़्यादा अमीर हूँ,
میرے گھر میں اتنی زیادہ مال اور دولت جمع ہو چکی ہے کہ گھر میں مال اور دولت رکھنے تک کی جگہ باقی نہیں بچی۔ آپ اللہ تعالیٰ سے کہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے غریب بنا دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس شخص کی بات سن لیتے ہیں، جس کی بات آپ کوہ طور پر پہنچنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے سامنے عرض کرتے ہیں کہ یا الہی، مجھے راستے میں 2 شخص ملے تھے۔ پہلے شخص کا کہنا تھا کہ وہ بہت زیادہ غریب ہے اور وہ امیر ہونا چاہتا تھا، جبکہ دوسرا شخص کا کہنا تھا کہ وہ بہت زیادہ امیر ہے، تب کہ اس کی خواہش تھی کہ وہ غریب ہو جائے۔ جس کے بعد اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جواب دیتا ہے کہ وہ شخص جو کہہ رہا تھا کہ میں امیر ہونا چاہتا ہوں، اس سے کہنا کہ میرا شکر ادا کرنا شروع کر دے، امیر ہو جائے گا۔ جبکہ وہ شخص جو کہ غریب ہونا چاہتا تھا، اس سے کہنا کہ میرا شکر ادا کرنا چھوڑ دے، بہت جلد غریب ہو جائے گا، اس کے گھر میں فاقے آ جائیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور سے اللہ تعالیٰ سے بات کرنے کے بعد واپس جا رہے ہوتے ہیں تو آپ کو راستے میں پھر سے وہی شخص مل جاتا ہے جو امیر ہونا چاہتا تھا اور اس وقت بہت زیادہ غریب تھا۔ آپ اس شخص سے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے کہا ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا شروع کر دو، اللہ تمہیں امیر کر دے گا۔ جس کے جواب میں اس شخص کا کہنا ہوتا ہے کہ میں کیسے اللہ کا شکر ادا کروں، اللہ نے مجھے دیا ہی کیا ہے، میں اللہ کا شکر ادا نہیں کر سکتا، کیسے کروں؟ آپ اس شخص کی بات سننے کے بعد جیسے ہی آگے جاتے ہیں، آپ کو وہ شخص بھی مل جاتا ہے جس کا کہنا تھا کہ میں بہت زیادہ امیر ہوں اور غریب ہونا چاہتا ہوں۔ حضرت موسیٰ اس شخص سے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم اللہ کا شکر ادا کرنا چھوڑ دو، اللہ تمہیں غریب بنا دے گا۔ جس کے جواب میں اس شخص کا کہنا ہوتا ہے کہ میں کیسے اللہ کا شکر ادا کرنا چھوڑ دوں، اللہ نے مجھے بے تحاشا نعمتیں دی ہیں، اللہ نے مجھے اتنی نعمتیں دے رکھی ہیں کہ میں اگر ہر وقت اللہ کا شکر ادا بھی کرتا رہوں تو پھر بھی اللہ کی نعمتیں اتنی ہیں کہ میں ان کا حق ادا کر ہی نہیں پاؤں گا۔ اس مثال سے ہم بخوبی سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی اپنے شکر ادا کرنے والے بندوں کو محتاج نہیں کرتا اور ناشکروں کو کبھی نوازتا نہیں۔ اس شخص کا حضرت علی سے کہنا تھا کہ میں جو تیسرا کام کرتا ہوں کہ میں اپنے ماں باپ کی بہت زیادہ خدمت کرتا ہوں۔ میرے ماں باپ بوڑھے ہو چکے ہیں لیکن میں ان کی خدمت میں کسی طور بھی کمی نہیں چھوڑتا، کیونکہ میں یہ جانتا ہوں کہ ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے۔ اگر میں اپنی ماں کی خدمت کروں گا تو میں اپنی آخرت بنا لوں گا، جبکہ باپ کی خدمت کرنا دنیا میں آپ کو کامیاب بنا دیتا ہے، کیونکہ جب باپ اپنی اولاد کے حق میں دعا کرتا ہے تو باپ کی گئی دعا 7 آسمان چیر کر سیدھا اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچ جاتی ہے۔ ماں باپ کی خدمت کرنا کسی بھی دوسری عبادت سے کم نہیں۔ ماں باپ کا چہرہ دیکھنا عبادت، ماں باپ کی ہنس کر بات کرنا عبادت۔ اس لیے جتنا ممکن ہو سکے میں اپنے ماں باپ کی دن رات خدمت کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ اس شخص نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ میں جو چوتھا کام کرتا ہوں کہ میں جہاں تک ممکن ہو سکے غریبوں کی مدد کرتا ہوں۔ میرے در پر اگر کوئی ضرورت مند آ جاتا ہے تو میں کبھی بھی اس ضرورت مند کو خالی ہاتھ نہیں جانے دیتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم میری مخلوق کے کاموں میں لگ جاؤ، میں تمہارے کاموں میں لگ جاؤں گا۔ اور اس شخص کے کام کبھی بگڑ جائیں، ایسا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ جس کے کاموں میں خود اللہ تعالیٰ لگا ہو۔ اس شخص کا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنا تھا کہ میں 5واں کام یہ کرتا ہوں کہ میں 5 وقت کی نماز ادا کرتا ہوں، اور فجر کی نماز تو میں کبھی بھی اور کسی حالت میں بھی نہیں چھوڑتا، کیونکہ فجر کی نماز رزق کی نماز ہے۔ جو شخص فجر کی نماز ادا کر لیتا ہے پورا دن اس کو رزق ملتا رہتا ہے، لیکن جو شخص فجر کی نماز کو چھوڑ دیتا ہے اس دن اس کا رزق کاٹ دیا جاتا ہے۔ جو کوئی بھی ان 5 کاموں کو کرتا رہے گا، پھر چاہے وہ فقیر ہی کیوں نہ ہو، کچھ ہی دن میں بادشاہ بن جائے گا، اس کے گھر میں برکت ہوگی، ہر قسم کی بے برکتی کا خاتمہ ہو جائے گا، اس کے بگڑتے کام بننے لگیں گے، اور دولت اور پیسہ تو اس کو اتنا ملے گا کہ اس کے گھر میں دولت اور پیسہ رکھنے کی جگہ نہ بچے گی۔ اس لیے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ بھی رزق، دولت اور پیسے کی تنگی سے پریشان ہیں، یا آپ بہت زیادہ امیر اور دولت مند ہونا چاہتے ہیں، تو ان 5 کاموں کو کرنا شروع کر دیں۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ دولت مند نہ بنیں۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے تمام بہن بھائیوں کی تمام مصیبتوں اور پریشانیوں کو دور فرمائے اور ان کے دسترخوانوں میں برکت عطا فرمائے۔ ہمارے پاس بہت سارے ای میلز اور میسج آ رہے تھے کہ ہمیں شوگر کی دوائی بتائیے، تو اگر آپ کو شوگر کی بیماری ہے یا دھات کی بیماری ہے یا مردانہ طاقت سے ریلیٹڈ کوئی بھی بیماری ہے تو ہمارے پاس ان سب بیماریوں کی دوائی موجود ہے۔
جس سے آپ کی بیماری گارنٹی سے جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ آپ کو صرف یہ دوائی ایک بار ہی منگانی ہوگی، ایک بار سے ہی آپ کی دوائی سے آپ کی جو بیماری ہے وہ جڑ سے ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ ہمارے جو عالم ہیں انہوں نے اس دوائی پر پڑھائی کی ہے، وظائف کی ہیں، تو اگر آپ دوائی منگوانا چاہتے ہیں تو ہم کوریئر سے آپ کے پاس دوائی بھیج دیں گے۔ دوائی کے پرائس بھی زیادہ ہائی نہیں ہیں۔ دوائی منگوانے کے لیے آپ اسکرین پر دیے گئے نمبر پر واٹس ایپ کر کے دوائی آرڈر کر سکتے ہیں، اور زیادہ جانکاری کے لیے آپ واٹس ایپ پر میسج کریں۔